بسم الله الرحمن الرحيم وضو کے بعد کھڑے ہو کر پڑھنے کی دعا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدًا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. وضو کے بعد کھڑے ہو کر پڑھنے کی دعا. وضو جب کر لے تو اس کے بعد کھڑے ہو کر یہ دعا پڑھنی چاہیے. اشہد اسے اشہدو پڑھنا ہے, اشہدو نہیں. اس میں اکثر لوگ غلطی کرتے ہیں, اشہدو پڑھتے ہیں. اشہدو اللہ الہ اللہ الہ, یہاں پر نون نہیں پڑھا جا رہا. اللہ الہ الا اللہ وحدہ, ہاں میں الٹا پیش ہے تو تھوڑے کھینچ کر پڑھیں گے. وحدہ لا شریک له واشہد ان عبدہ ورسولہ. یہاں تک یہ دعا مسلم شریف میں ہے. اس کے بعد یہ دعا ترمذی شریف میں ہے, اتنا اضافہ. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. تو وضو کے بعد کھڑے ہو کر یہ دعا پڑھنی چاہیے.